السلام علیکم آپ کو بہت بہت مبارک ہو الحمدللہ یو گاٹ دی سٹوڈنٹ ویزا فار ہنگری رائٹ اینڈ یو فار دی یونیورسٹی آف دی پیکس تو لیٹس ڈو سٹارٹ فرام دی کولابوریشن کچھ دیکھتے ہیں کہ آپ کا ہمارے ساتھ جو سفر شروع ہوا کیسے تو کچھ بتائیے اپنے بارے میں کیسے الحمدللہ کہاں سے اور کس طرح سے یہ سارا پروسیجر رہا جیسا کہ آپ جانتے ہیں میرا نام عثمان طارق میں ہوں آزاد کشمیر سے تعلق ہے یہاں لاہور سے تقریباً 4.5 घंटे दूर है okay. यानी काफी बैकवर्ड इलाका है ठीक है वहाँ से निकले किसी रेफरेंस से आपको पता चला जी माशाल्लाह कॉन्टेक्ट किया नेटिंग की आप अच्छी तरह बहुत अच्छी तरह आपने डील किया हमारे साथ ठीक है ठीक है मैं किस प्रोग्राम में जा रहे हैं आप माशाल्लाह मैं पीपीए प्रिपरेटरी प्लस पीपीए और यूनिवर्सिटी ऑफ टैक्स हंगरी की کیسا رہا کتنا ٹائم رہا آپ کا ڈیوریشن آپ نے ہمارے ساتھ سارا کام کیا تقریباً سال یہ زیادہ ہوا تو کوئی 2 مہینے لگے ہیں 2 مہینے لگے ہیں ٹھیک ہے تو پہلی سٹیج پہ جتنی میٹنگ ہوئی ہم لوگوں کی فرسٹ ٹائم تو اس سے ٹل آج تک کوئی ڈفرنس آیا کوئی نیگیٹیوٹی کوئی پریشانی کسی مجھے تو نہیں پہلی بار الحمدللہ بہت ماشاء اللہ بہترین گائڈ کیا شکر الحمدللہ کوئی ایسا پوائنٹ بتائیے جہاں آپ کو فیل ہوا ہو کہ یار یہ تھوڑی مشکل والا ٹاسک ہے یہ وہ ہے کس کوئی ایسا ویژن کوئی چلو آپ اس فیلڈ میں آپ کام کر رہے ہیں اور چلو بچے خوش ہیں وہاں پہ جا کے آپ کو بڑا ہم آپ کو دعائیں دیتے ہیں آپ کو پھر بے شک ٹھیک ہے تو اب آگے کیا فیوچر پلان ہے انشاءاللہ یہ بتائیے جیسے کہ بات ہوئی ہے آپ نے بتایا ساری گائیڈ لائن جا کے اپنی اسٹڈی کنٹینیو کریں گے ٹھیک ہے انشاءاللہ سال ڈیڑھ بعد دوبارہ والد صاحب کا انشاءاللہ ڈریم ہے کہ آپ پڑھو جیسا کہ انہوں نے بتایا بڑی محنتی والے بندے ہیں چھوٹے سے اتنی دور سے آ کے اتنی ساری تمہارے پر انویسٹمنٹ کی ہے تمہارا کیا ویژن ہے تم نے ایکچولی کیا کرنا چاہیے تمہیں فیوچر میں تمہارا اس پر ٹارگیٹڈ کیا ہونا چاہیے سر میں ڈگری اپنی کمپلیٹ کروں گا انشاءاللہ کے بعد اپرچونٹی دیکھوں گا اپنے پاکستان لوکل جو ہے نا اوکے یا دے آگے اپلائی کروں ویری گڈ یار انشاءاللہ تعالی وی آر ویری ہیپی آپ ہمارے پاس آئے آپ کے پیرنٹس آئے آپ نے ہم سے ٹرسٹ کیا اور ایک ایک چیز کا ٹرسٹ کیا اپلیکیشن سے لے کر ویزا تک کی ٹیوشن فیسز کا ہماری کاؤنسلنگ کا اور ایک ایکسپیکٹ آپ نے سمجھا بہت اچھے سے آپ نے ماشاء اللہ سفر کیا اور لائک آپ ان اسٹوڈنٹ میں سے جس نے کبھی ہمیں کچھ کسی بھی چیز کے لیے پریشانی یا تنگ نہیں کیا جو آپ کو پہلے دن بریفنگ دی تھی نا آپ نے وہ چیزیں پراپر چینل تیار کر کے پوچھا سر جی یہ کس طرح ٹھیک ہے اور ایک اسپیکٹ پہ جا کے آپ سے چھوٹی مسٹیک ہوئی لائک امبیسی پوائنٹ آف ویو سے آپ نے وہ ٹرو بتایا مجھے سر یہ مجھ سے ہو گیا فوراً انٹرویو کے بعد اور اللہ پاک نے ہماری اس میں بھی بہت ہیلپ کی بہت سارے اسٹوڈنٹ ڈر جاتے ہیں پریشانی ہو جاتی ہے یا نیگیٹو ہو جاتے ہیں بٹ الحمد للہ آئی ایم ویری پری فور کہ آپ نے اچھا سارا پلان اپ کیا اور آج اللہ کا شکر ہے سکسیس آپ کے ہاتھ میں ہے اور جائیے اپنا کیریئر بنائیے جناب بہت اچھی یونیورسٹی ہے آپ کا کیریئر انشاءاللہ بہت اچھا ہو جائے گا جزاک اللہ سر بہت بہت شکریہ